حسين لي جاو كي دیکھا ایسا قریب گھرانا کہ دیکھیں ایسے قریب کہ کچھ آنسو ایسے بناتے ہیں جیسے جیتے رہے نیچا چھوڑو میرے بچوں نیچا حسین وقت میرا ہو چکا ہے تمام کہ بھائی نے حسین حینہ کے بعد بات شروع کی بات سے بات نکل گئی نجات یہ ماتمی بیٹھے ہیں میرے ساتھ سارے یہ بھی سارے ماتمی بیٹھے ہیں جو نہیں ہیں ان سب کے لیے بھی یہ شعر پڑھ رہا ہوں نجات ہے جا اور کہیں گے مات میں حلقوں سے نجات
تمام ہو گئی محفل آخری شعر سن لیجئے جس کے خون کی روانی تیز ہو وہ بولے جس کی کم ہو جائے وہ نجات اور کہے گا کہے گا خشیر خالق علی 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 کے مرید سے کہے گا حشر میں خالق علی کے سلام سلام